مدی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد. نعرہ لگانا ہے شیروں کی طرح ہاتھ اٹھا کے میرے ساتھ نعرہ کے جواب دینا ہے. امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد. امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد. امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد. امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد. سر وقف ہو کر بولے ختم نبوت زندہ باد. سر وقف ہو کر بولے ختم نبوت زندہ باد. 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 امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد. تاجو آخری تاج حسین پہن کے آئے سرور دین. تاجو آخری تاج حسین پہن کے آئے سرور دین. تاجو آخری تاج حسین سرور دین. تاجو آخری تاج حسین پہن کے آئے سرور دین. تاجو آخری تاج حسین پہن کے آئے سرور دین. آپ کا ہر نوکر بولے ختم نبوت. بڑا ہے میں یوں کہوں گا جو میرے آقا کی شفاعت کے امیدوار بیٹھے ہیں وہ ذرا ہاتھ اٹھا کے اپنی محبت کا اظہار کریں. نعرہ لگائے امام الانبیاء کی ذات کا. آپ کا ہر نوکر بولے ختم نبوت زندہ باد. آپ کا ہر نوکر بولے ختم نبوت زندہ باد. امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد. امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد. جو سرکار کا نوکر ہے دشمن مرزے مردار کا ہے. جو بیٹھا ہے دشمن وہ کہے نا دشمن مرزے مردار کا. جو بیٹھے ہاتھ اٹھا کے میرے ساتھ پڑھیں گے. جو نوکر سرکار کا ہے دشمن مرزے مردار کا. جو نوکر سرکار کا ہے دشمن مرزے مردار کا ہے. جو نوکر سرکار کا ہے دشمن مرزے مردار کا ہے. گرج کر شیر ببر بولے ختم نبوت. گرج کر شیر ببر بولے ختم نبوت زندہ باد. امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد. امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد. سنیے ہم ناموس رسالت پر محبت چاہیے. اب میں ان بزرگوں کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ کی قسم ہے یہ محبت جو ہے نا امام الانبیاء والی میری اور آپ کی قبر کو روشن کرے گی. اب شیر میرا سمجھ آ جائے تو ہاتھ اٹھا کے رہے. بزرگ بیٹھے ہیں بچہ بیٹھے ہیں نوجوان بیٹھے ہاتھ اٹھا کے کہے گا سبحان اللہ. سنیے ہم ناموں سے رسالت پر کٹوائیں گے اپنے سر. ہم ناموں سے رسالت پر کٹوائیں گے اپنے سر. ناموں سے رسالت پر کٹوائیں گے اپنے سر. ہم ناموں سے رسالت پر کٹوائیں گے اپنے سر.
عرضی شان بشر بولے ختم نبوت عرضی شان بشر بولے ختم نبوت زندہ باد عرضی شان بشر ماشاءاللہ وہاں کے بزرگ جو ہمارے اس محفل کے بانی ہیں حضرت اقدس حضرت مولانا خلیل الرحمن صاحب دامت برکات نالیا اللہ پاک سے دے کو آمین کہ ماشاءاللہ دیکھیں جذبہ ان کا دین کے ساتھ کے لیے لگن کتنی محبت ہے عمر دیکھیں محبت دیکھیں تو اس لیے ہاتھ اٹھا کے کہہ دیں ذرا سبحان اللہ ماشاءاللہ ایک تو ہمارے درسگاہ نیازیہ کے محترم درتکاری احمد اللہ صاحب تشریف لائے ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ سٹیج پہ تشریف رکھیں یار ایک کام میں پوچھا لو سوچے تک حضرات مصافہ کر دیں خوشی نال بیٹھو مجبوری نال تم نامو سے رسالت پر کٹوائے گے اپنے سر ہم نامو سے رسالت پر کٹوائے گے اپنے سر انشاءاللہ نامو سے رسالت پر کٹوائے گے اپنے سر ہم نامو سر سالت پر کٹوائے گے اپنے سر عرضی شان بشر بولے ختم نبوت زندہ باد عرضی شان بشر بولے ختم نبوت زندہ باد امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد امتی حضور کا ہر بولے مرزا آنکھ سے کانا تھا نبی سونا ہوں دے نبی سارے بولو نبی کانا بھینگا بلو نبی بڑا سونا ہوں دے شاید سنیے اب میرا شیر سمجھ آ جائے تو ہاتھ اٹھا کے بولے میں دیکھنا چاہتا ہوں آپ کو سنیے موت کا پتہ نہیں ہے اگر یہ محبت کرتے کرتے ہمارا دل زندہ ہو جائے گا نبی کے سمجھ بڑا فائدہ ہے قبر روشن ہوگی عرض کر رہا ہوں عاشقو مرزا آنکھ سے کانا تھا جیسے دیو پہاڑوں کا مرزا آنکھ سے کانا تھا جیسے دیو پہاڑوں کا مرزا آنکھ سے کانا تھا جیسے دیو پہاڑوں کا ہر ایک صاحب نظر بولے نبوت زندہ باد ہر ایک صاحب نظر بولے ختم نبوت زندہ باد اٹھا کے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت تو بھائی شیخ ماشاءاللہ آپ تشریف لے ہیں ہمارے سر کا تاج ہیں اب میں نے کہہ دی ہاتھ اٹھا کے ختم نبوت کا نعرہ لگایا چند دوست ہاتھ اٹھاتے باقی نہیں اٹھاتے اب ان کے بارے میں کیا فتویٰ ملو جو نہیں اٹھاتے بولو میرے آقا کی شفاعت کی امیدوار تو سارے ہیں نا کچھ ہیں سارے ہیں یہ دولت ساتھ لے کے جاؤ گے تو فائدہ نہیں پہنچائے گی لیکن اصحاب اور نبی کی محبت ہوگی تو انشاءاللہ مکان بن جائے گا تو ہم میرے ساتھ نعرہ لگانا ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں جوان بن کے اور بزرگوں نے تو ویسے جنت میں جانا ہی نہیں ہے نا حضرت بزرگوں نے جنت میں کیونکہ یہ جوان بن کے جنت میں جائیں گے تو جوان بن کے نعرے کے جواب دینے ہیں امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد امتی حضور کا ہر بولے ختم نبوت زندہ باد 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 اللہ سلامت رکھے